बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइंस। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का बहरी अफवाज को अजीम समंदरी ताकत बनाने के लिए अहम ऐलान। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुल्की बहरिया को हाइपरसोनिक मिसाइल फराहम करने का ऐलान करते हुए कहा है कि रूसी बहरिया एक अजीम समुद्री ताकत बनकर उभरेगी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुल्की बहरिया को सुपरसोनिक मिसाइल फराहम करने के लिए न्यू नेवी डॉक्ट्राइन पर दस्तखत कर दिए। सदर पुतिन का कहना था कि नई पॉलिसियों से रूसी बहरिया एक अजीम समुद्री ताकत बनकर उभरेगी। चीन से कशीदगी। अमरीकी बहरिया ने ताइवान के मशरिक में जंगी जहाज तैनात कर दिए। अमरीकी अवाम नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी का मुमकिना दौरा ताइवान के हवाले से अमरीकी बहरिया ने ताइवान के मशरिक में 4 जंगी जहाज तैनात कर दिए। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ताइवान से मुतल्लिक चीन से बढ़ती हुई कशीदगी के बाद अमरीकी अवाम नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी का मुमकिना दौरा ताइवान के हवाले से अमरीकी बहरिया ने ताइवान के मशरिक में 4 जंगी जहाज तैनात कर दिए हैं। कशीदगी में इजाफा। चीनी वार्निंग के बावजूद अमरीकी अवाम नुमाइंदगान की स्पीकर ताइवान पहुंच गई। अमरीकी अवाम नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी चीन की वार्निंग और अमरीकी हुकाम की जानिब से मौजूदा सूरत हाल में ताइवान का दौरा न करने का मशवरा नज़रअंदाज कर दिया। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी कांग्रेस की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ताइवान पहुंच गई हैं। उनका तैयारा ताइवान के दारुल हुकूमत ताइपे एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। अमेरिकी अवाम नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी 4 एशियाई ममालिक के दौरे पर हैं। इस दौरान वो आज ताइवान पहुंची हैं, जहां वो ताइवान के हुकूमती ओहदेदारान से मुलाकात करेंगी, जबकि पार्लियामेंट का भी दौरा करेंगी। दूसरी जानिब स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान को लेकर चीन और अमेरिका के दरमियान कशीदगी अरूज पर है। चीन ने नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान पर अमेरिका को खबरदार किया था कि स्पीकर ने ताइवान का दौरा किया तो चीनी फौज हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठेगी। एक गलत फहमी दुनिया को जोहरी तबाही का शिकार कर सकती है, अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार करते हुए कहा है कि एक गलत फहमी से दुनिया को जोहरी तबाही का सामना हो सकता है। जोहरी अदम फैलाव मुआहदे की कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने इंतबाह जारी किया है कि दुनिया को जोहरी हथियारों के इतने ज़्यादा खतरे का सामना सर्द जंग के बाद पहली बार हुआ है। मशरिक़ वस्ता में तनाव और यूक्रेन पर रूस के हमले से खदशा है कि हालात मज़ीद बिगड़ सकते हैं। उन्होंने कहा है कि आज इंसानियत एक गलत तखमीने से जोहरी तबाही का शिकार हो सकती है। उन्होंने मज़ीद कहा है कि हम अब तक बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत साबित हुए हैं, मगर किस्मत कोई हिकमत अमली नहीं है और ना ही ये जोहरी तनाव का बायस बनने वाले जुगराफियाई वसाइल व तनाव के खिलाफ ढाल है। उन्होंने तमाम ममालिक से मुतालबा किया है कि इंसानियत को जोहरी हथियारों से पाक दुनिया के रास्ते पर ले जाया जाए। मुल्क में डॉलर की ऊंची उड़ान का सिलसिला थमने लगा। मुल्क में डॉलर की ऊंची उड़ान का सिलसिला अब कुछ थमने लगा है और मुसलसल दूसरे रोज डॉलर की कदर में कमी हुई है। इंटरबैंक तबादला मार्केट में डॉलर का भाव मुसलसल दूसरे रोज गिरा है। 2 दिन में डॉलर 99 पैसे सस्ता हो गया। इंटरबैंक में आज कारोबार के इख्तिताम पर डॉलर का भाव 44 पैसे कम होकर 238 रुपये 38 पैसे है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर का भाव 1 रुपया 50 पैसे कम होकर 240 रुपये 50 पैसे रहा। अल-ज़वाहिरी की हलाकत। अमेरिका और तालिबान का एक दूसरे पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत में ड्रोन हमले में अल-कायदा के सरबराह ऐमन अल-ज़वाहिरी की हलाकत पर तालिबान हुकूमत और अमेरिका ने एक दूसरे पर दोहा अमन मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद कर दिया। आलमी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर ने मुल्की एजेंसी CIA की काबुल में एक सिक्योरिटी ऑपरेशन के दौरान ड्रोन हमले में अल-कायदा के रहनुमा ऐमन अल-ज़वाहिरी की हलाकत की तस्दीक की है। अमेरिकी सदर के बयान के बाद तालिबान हुकूमत के नायब वज़ीर इत्तलात
اور ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک بیان جاری کیا جس میں امریکی ڈرون حملے کی مذمت کرتے ہوئے اسے دوحہ میں ہونے والے امن معاہدے کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ عمران خان سمیت پی ٹی آئی عہدیداران کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کا فیصلہ۔ حکومت نے عمران خان سمیت پی ٹی آئی عہدیداران کے نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پی ٹی آئی ممنوعہ فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنا دیا جس کے مطابق تحریک انصاف پر ممنوعہ فنڈنگ ثابت ہو گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ نے اس فیصلے کے تناظر میں پاکستان تحریک انصاف کے پارٹی عہدیداروں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ حکومت نے بیرون ملک جانے سے روکنے کے لیے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان، سابق گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان، سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ وہ یوٹیلیٹی سٹورز کے سابق چیئرمین ذوالقرنین کا نام بھی ای سی ایل میں ڈالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ برطانیہ کے مصروف ترین ایئرپورٹ کے نزدیک آگ بھڑک اٹھی۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ کے نزدیک میدان کی گھاس میں آگ لگ گئی جو تیزی سے پورے میدان میں پھیل گئی۔ آگ کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ اسے بجھانے کے لیے 100 سے زیادہ فائر بریگیڈز اور 15 گاڑیوں کو طلب کیا گیا۔ آگ لگنے کی وجہ سے رن وے کو تبدیل کر دیا گیا، تاہم کوئی پرواز متاثر نہیں ہوئی۔ 4 گھنٹوں کی کوشش کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ حریت رہنما یاسین ملک نے اہل خانہ اور عوام کی اپیل پر بھوک ہڑتال ختم کر دی۔ بھارت کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں قید حریت رہنما 51 سالہ یاسین ملک نے 12 دن بعد تادم مرگ بھوک ہڑتال ختم کر دی۔ معروف کشمیری رہنما یاسین ملک نے اہل خانہ اور عوام کی اپیل پر بھوک ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کیا۔ حریت رہنما گزشتہ 12 روز سے بھوک ہڑتال پر تھے اور طبیعت بگڑنے پر انہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ طبیعت کی ناسازی اور نکاہت کے باعث ہسپتال میں داخل ہونے کے باوجود یاسین ملک نے کچھ کھانے پینے سے انکار کر دیا تھا، جس پر انہیں ڈرپ اور خوراکی نالی کے ذریعے ہلکی اور پتلی غذا فراہم کی جا رہی تھی۔ سعودی عرب منی لانڈرنگ میں ملوث 3 غیر ملکیوں کو سزا۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کے ایک سرکاری ذرائع نے بتایا ہے کہ اکنامک کرائمز پروسیکیوشن نے ایک خاتون سمیت 3 افریقی ملزمان کو منی لانڈرنگ کے کیس میں 5 سال قید اور جرمانے کی سزا سنائی ہے۔ سزا پانے والے 3 رکنی گینگ پر 12,86,000 ریال سمگل کرنے کی کوشش کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق تفتیشی طریقہ کار سے ظاہر ہو گیا ہے کہ دونوں ملزمان نے رقم کو اس خاتون کے بیگ کے اندر خفیہ ٹھکانوں پر چھپا کر بیرون ملک منتقل کرنے کی کوشش کی، مگر خاتون کی جدہ میں کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر تلاشی لی گئی تو اس کے بیگ سے بھاری رقم برآمد ہوئی۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں گر گئیں۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں امریکی خام تیل کی قیمت میں 5.5% کمی ہوئی۔ امریکی خام تیل $93 فی بیرل پر فروخت ہونے لگا۔ برطانوی خام تیل کی قیمت بھی 4.15% گر گئی۔ برطانوی خام تیل $49 فی بیرل پر فروخت ہو رہا ہے۔ سونے کی قیمت میں 3,500 روپے کی بڑی کمی۔ سندھ صرافہ بازار جولرز ایسوسی ایشن کے مطابق اس کمی کے ساتھ 1 تولہ سونے کا بھاؤ 1,54,900 روپے ہے۔ اسی طرح 10 گرام سونے کا بھاؤ 3,001 روپے کم ہو کر 1,45,319 روپے ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز بھی سونے کی فی تولہ قیمت 2,200 روپے کم ہوئی تھی۔ ایشیا کپ 2022 کے شیڈیول کا اعلان۔ پاک بھارت ٹاکرا 28 اگست کو ہوگا۔ ایشین کرکٹ کونسل نے ایشیا کپ 2022 کے شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ روایتی حریف پاکستان اور بھارت کی ٹیموں کا ٹاکرا 28 اگست کو دبئی کرکٹ اسٹیڈیم میں ہوگا۔
کرک انفو کی رپورٹ کے مطابق میگا ایونٹ کا افتتاحی میچ 27 اگست کو دبئی گروپ بی کی ٹیموں سری لنکا اور افغانستان کے درمیان کھیلا جائے گا۔ عمران خان نے پنجاب کابینہ کی تشکیل کے لیے ابتدائی فہرست کی منظوری دے دی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے پنجاب کابینہ کی تشکیل کے لیے ابتدائی فہرستوں کی منظوری دے دی۔ ذرائع کے مطابق پہلے مرحلے میں تحریک انصاف کے 23 اور کاف لیگ کے 2 وزراء حلف اٹھائیں گے۔ وزارتوں کے لیے یاسمین راشد، بشارت راجہ، محمود رشید، مراد راس اور فیاض الحسن چوہان کے ناموں پر مشاورت کی گئی ہے۔ بلوچستان میں پاک فوج کے لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا، جس میں سوار کور کمانڈر سمیت تمام 6 افراد شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق پاک فوج کے لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ لسبیلا میں وندر کے قریب موسیٰ گوٹ سے ملا۔ حادثے میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت 6 افسران شہید ہوئے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ہیلی کاپٹر کا حادثہ خراب موسمی صورتحال کے باعث پیش آیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔